الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين. آج 13 جنوری 2022 بروز جمعرات کو ہم لوگ ترپار کر کے ایک علاقے چھاتروں کے گاؤں میں موجود ہیں اور یہاں پر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 80 راشن بیگز کی تقسیم کی جا رہی ہے اور جس سلسلے میں تعاون کیا ہمارے ساتھ ہمارے محترم دوست جناب ڈاکٹر اقبال میمن صاحب اور ان کی اہلیہ زائدہ
علیحدہ پروین نے, ان کی جانب سے 50 بیگ الحمدللہ تقسیم کیے جا رہے ہیں. اور اسی طرح اس کام میں تعاون کیا ہمارے ساتھ محترم جناب عبد القیوم صاحب نے جو ٹیکساس سے ہیں ماشاءاللہ, اور 15 بیگ جو ہے ہمارے دوست دانش وحید اور ان کی اہلیہ غانیہ اعراج نے تعاون کیا ہے. الحمدللہ رب العالمین یہ راشن کی تقسیم جاری ہے اور لوگ یہاں پہ تعداد میں موجود ہیں الحمدللہ رب العالمین. اور ہم لوگ دعا کرتے ہیں ڈاکٹر اقبال میمن صاحب اور ان کی اہلیہ زاہدہ پروین, ان کے اولاد, ان کے گھر والوں کو کے لیے. اسی طرح ہم دعا کرتے ہیں جناب ہمارے دوست عبد القیوم صاحب موتی والا کے لیے, ان کے اہلیہ کے لیے, ان کے بچوں بچیوں کے لیے, ان کے اسی طرح جناب محترم دانش وحید صاحب اور ان کی اہلیہ غانیہ اعراج اور ان تمام کے تمام اہل خانہ ان کے رشتہ داروں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے, کہ یہاں کی غریب عوام ہے کہ جن کے پاس جو مفلوک الحال ہے اور کافی دقتوں میں ہوتے ہیں, الحمدللہ ان لوگوں نے ان کے ساتھ تعاون کیا اور یہ لوگ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں, بہت زیادہ خوش ہیں. آپ ان کی خوشیوں کا اندازہ ان کے چہروں سے کر سکتے ہیں. خوشی میں یہ زور زور سے آوازیں بھی لگا رہے ہیں, گفتگو بھی کر رہے ہیں, باتیں بھی کر رہے ہیں, اور آوازیں دے دے کے جو مختلف فیملیز کو جو بہت زیادہ غریب ہیں ان میں راشن تقسیم کیا جا رہا ہے. ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام تعاون کرنے والوں کے لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ دین و دنیا کی انہیں بھلائیاں نصیب فرمائے اور ان کی تمام پریشانیاں, تکالیف, رنج غم, مصائب علم, قرض داریاں, بے روزگاریاں, بیماریاں, آپس کے ناراضگیاں اور سینوں کے کینوں کو دور فرمائے, تمام کے گھروں کے حالات کو درست فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ان کی ہر قسم کی پریشانی کو دور فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ان پر خصوصی کرم فرمائے, فضل فرمائے, اور ان کے رزق حلال میں وسعت برکت عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہر بلا سے, ہر آفت سے معمون و محفوظ فرمائے اور آخرت میں انہیں کامیابی عطا فرمائے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام دعائیں ہم سب کے حق میں بھی قبول و مقبول فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی سیدنا محمد و علی وصحبہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین. ہارون بس اچھی ہو.